Is Quran the final word of God, of Allah? Was it compiled after Muhammad sallallahu alaihi wasallam's death? Was everything written or was it copied properly? Did Hazrat Umar alayhi salam destroy the 7 versions of Quran? How to find and how to know that what ayah belongs where? How did Hazrat Umar knew that? So these are the questions that I was confronted with lately, and this is for you. It's the video on demand. It was from a subscriber of mine who wanted to know all these questions. Wants to turn to Islam, but wants to know a little bit about it beforehand. So I hope it helps you. I went down, of course, all of us know such things, but when specifically asked, I had to go back and went down to Hadith and resources to ask and read things. Before I go into that, I asked somebody who knows better than me, who is more literate in the subject than me. So let's go and hear Dr. Junaid Salim, what he has to say about this, and then I'll come to that. So let's go and see if वही की सूरत की हम सबको पता है, और कुछ जो लंबी सूरतें हैं वो सारी तसलसल से नहीं उतरी हैं। उनमें कुछ आयत ऐसी आई कि जब वो आती थी तो रसूल पाक बता दिया करते थे कि इन आयत को फ़लानी आयत से पहले और फ़लानी आयत के बाद पढ़ा जाएगा। इस तरह से उन आयत को तरतीब दिया गया, और रसूल पाक की वफ़ात से पहले कुरान की सब सूरतें मुकम्मल हो चुकी हुई थी और उनकी तरतीब मुकम्मल हो चुकी हुई थी, और रसूल पाक को हफ़ाज़ सुना भी चुके थे, तिलावत भी होती थी, तो सबको पता था कि इसका तरतीब सूरतों की कैसे रखी जाएगी और सूरतों के अंदर आयत की तरतीब किस तरह से रखी जाएगी। रसूल पाक की वफ़ात के बाद बहन को थोड़ी सी गलती लगी है। सबसे पहले कुरान जमा किया था हज़रत अबू बकर के ज़माने में। ये वाक़ा हुआ जब मुसलमा कज़ाक़ से जंग हुई, तो उस जंग के दौरान में 70 से ज़्यादा हाफिज़ शहीद हुए। इस बात पे हज़रत उमर ने हज़रत अबू बकर से कहा कि कुरान को कहीं लिखा लिया जाए, क्योंकि हाफिज़ इतने शहीद हो गए, ये ना हो कि कहीं कुरान जो है वो पूरा एक जगह पे मौजूद ना रहे। तो हज़रत अबू बकर पहले तो थोड़े से हिचकिचाए कि जो काम रसूल पाक ने नहीं किया वो मैं कैसे करूं, मगर फिर बाकी लोगों से मशवरा करने के बाद उन्होंने फ़ैसला किया कि ठीक है, ये काम किया जाएगा। तो उन्होंने चंद सहाबा की ड्यूटी लगाई जो कि कातिब वही थे, और उन लोगों को बताया गया कि जी आप इस कुरान को जमा करें। उन हज़रात ने, हालांकि वो सारे के सारे ख़ुद हाफिज़ थे और कातिब वही थे, उसके बावजूद उन्होंने इतनी एहतियात के साथ के जमा किया कि जहाँ से भी जो भी आयत थी उनको कम से कम 2 डिफरेंट जगह से लिखा हुआ दरियाफ़्त किया, कहीं पत्थर पे, कहीं हड्डी पे, कहीं पत्ते पे, कहीं चमड़े पे, जो जहाँ से लिखा हुआ मिला उस ज़माने में ऐसा ही होता था। उसको उन्होंने हर आयत के कम से कम 2 सोर्सेस तलाश करके उसको कंफर्म किया, और कंफर्म करने के बाद उसको ऑर्डर में रख के तो उस कुरान को पूरा बनाया गया। So, जैसा कि आप लोगों ने सुन लिया, this is why I wanted to ask a person who knows better than me, because मसला इस्लाम का है, और इस्लाम के बारे में कोई भी चीज़ आप गलत या जो ऑथेंटिक नहीं है वो आप नहीं बोल सकते। तो जवाब डॉक्टर जुनैद सलीम जो हैं, ये बहुत लिटरेट हैं और इन्होंने कुरान और बाइबल भी पढ़ा है और उस पर भी मुताला है इनका बहुत ज़्यादा। तो उसके लिहाज से अब ये जो सवाल इन्होंने पूछा था मेरे सब्सक्राइबर ने, उनके लिए जवाब है कि कुरान इज़ द फाइनल वर्ड ऑफ गॉड। ये हम सब यकीन करते हैं, इस पर मानते भी हैं कि अल्लाह ने रसूल पाक के थ्रू जो कुरान शरीफ उतारा था, जो आयत उतारी थी, वो आखिरी आयत थी। उसके बाद कोई आयत नहीं आई। मतलब है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई वही नहीं आएगी, एक बात। दूसरी बात, कंपाइल इन द शेप, जिस शेप में अभी इस वक्त हमारे पास है, रिटन सूरत में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद हुआ था, लेकिन कुरान जैसे उतरा था, उसकी जो ऑर्गेनाइजेशन थी और उसकी जो तरीका जो था उसका, वो रसूल पाक के ज़माने में ही था। जैसे कि डॉक्टर जुनैद ने बताया कि सहाबा रिसाइट करते थे
اور پڑھتے تھے، تلاوت کرتے تھے اس کی، تو obviously تلاوت کس چیز کی کرتے تھے؟ تلاوت وہ سوراز کی کرتے تھے، اور سوراز اس کا مطلب ہے کہ کمپلیٹ تھی اس زمانے میں، مطلب کمپلیٹ ہو چکی تھی اس زمانے میں، کہ جب حضرت جبرائیل علیہ السلام رسول پاک کے پاس وہی لے کے آتے تھے اور کوئی آیت لے کے آتے تھے تو ان کو بتاتے تھے کہ یہ آیا فلاں فلاں سورہ کے فلاں فلاں جگہ پہ آئے گی. تو اللہ نے کوئی بھی چیز جو ہے وہ بغیر ریزن کے نہیں کی ہے. قرآن کی ہر چیز جو ہے، ہر الفاظ، ہر لفظ، ہر آیا، ہر سورہ اسی جگہ پہ ہے جس جگہ پہ اللہ نے اس کو اتارنا چاہا تھا اور سوچا تھا اور اتارا تھا. حضرت عمر علیہ السلام کا میں جو پڑھ رہی تھی کہ انہوں نے جو 7 ورژن جو کہتے ہیں قرآن کے جو ڈسٹروائے کیے تھے، وہ ڈسٹروائے نہیں کیے تھے. وہ اس طرح سے تھا جو حدیث میں مجھے پتہ ہے، اب میں غلط بھی ہو سکتی ہوں. مجھے جو پڑھنے سے جو حدیث سے ملا ہے اس میں یہ ہے کہ انہوں نے ڈسٹروائے اس لیے وہ الگ کروا دیے تھے، مطلب ریجیکٹ کروا دیے تھے، کیونکہ قرآن جو تلفظ تھا عربی کا وہ ڈفرینٹ تھا. ہر انسان کا تلفظ، جیسے ہمارا پنجابی میں لاہور میں چلے جائیں تو لفظ اور ہے، پٹھوار چلے جائیں وہاں پہ اور ہے، پنڈی چلے جائیں پنڈی وال کی زبان ہے، تو سرحد کے اس پار چلے جائیں امرتسر تو وہاں کی ان کی تلفظ الگ ہے، کہنے کو سب پنجابی ہی ہے. اسی طرح عربی کا کہنے کو سب عربی تھی لیکن تلفظ ڈفرینٹ تھے، جس کی وجہ سے لوگ الفاظ کا مطلب ڈفرینٹ لینا شروع ہو گئے تھے. تو حضرت عمر علیہ السلام نے جو اوتھینٹک ورژن تھا، جو عربی، جو صحیح عربی تھی، اس کو لے کے اس میں قرآن اتارا تھا. اور اسی لیے اس کے بعد اس میں پہلے قرآن میں زیر زبر نہیں تھی، زیر زبر قرآن کی بعد میں آئی تھی اس ہونے کے بعد. اور وہ اسی لیے آئی تھی کہ تلفظ جو ہے وہ اگر زیر ہے تو ای کا ہے، اگر زبر ہے تو آ کا ہے، تو وہ اسی طرح سے پڑھا جائے جس طرح کہ عربی زبان میں اوریجنلی اوتھینٹکلی ہے اور ہونا چاہیے. دس از دا ریزن، بیکاز یہ جو تکتم ہم اس کو کہتے ہیں جو زیر زبر ہوتی ہے یہ ہے. اور باقی انہوں نے پھر الگ کر دیے تھے. اور یہی وجہ ہے کہ قرآن جو تھا پہلے رسول پاک کے پاس آتا تھا، رسول پاک امی تھے، رسول پاک کے پاس جب حضرت جبرائیل علیہ السلام لے کے آتے تھے تو رسول پاک اپنے سامنے صحابہ کو بٹھاتے تھے جو لکھ سکتے تھے، اور آپ ان کو لکھواتے تھے، اور اس کے بعد ان کو کہتے تھے مجھے پڑھ کے سناؤ. پڑھ کے سناؤ اس لیے تاکہ وہ اس کو کنفرم کرتے تھے کہ جو انہوں نے کہا ہے، جس تلفظ میں انہوں نے کہا ہے، جس طرح سے انہوں نے کہا ہے، کیا وہ ویسے ہی لکھا گیا ہے کہ نہیں. سو اٹ از رسول پاک نے اس کی تصدیق کی ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ اللہ نے اس کی رسول پاک سے تصدیق کروائی ہے کہ اس طرح سے قرآن جو ہے کون سی آیت کس سورہ میں آنی چاہیے، یہ پہلے سے اللہ کو پتا تھا اور اللہ نے اس طرح سے ہی اتارا ہے. ہاں یہ ضرور ہے کہ ایک سورہ جیسے سورہ بقرہ بہت بڑی سورہ ہے تو وہ اکٹھی ایک طرح نہیں اتری، کچھ سورہ جو ہے اس میں مکی ہیں، کچھ اس میں آیات اس میں مکی ہیں، کچھ مدنی ہے. لیکن سورہ بقرہ مکمل تب ہوئی تھی جب اس کی آخری 2 آیات اللہ نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے پاس بلا کے معراج پہ دی تھی. سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات اسی لیے بہت امپورٹنٹ ہے، اور تب سورہ بقرہ ختم ہوئی تھی. اس سے پہلے سورہ بقرہ ختم نہیں ہوئی تھی، پڑھتے تھے لوگ لیکن وہ ختم نہیں ہوئی تھی. ختم پوری مکمل سورہ بقرہ تب ہوئی. اسی طرح ہر سورہ مکمل تبھی ہوئی ہے جب اس کی پوری آیات اپنی اپنی جگسا پزل کی طرح اپنی اپنی جگہ پہ آ کے لگ گئی، کیونکہ صحابہ پروناؤنس کرتے تھے اس کو، تلاوت کرتے تھے اس کی. I hope that's clear your point. I hope it was helpful to you. If not, then please comment and I'll make another video on that. Till then, Jeevan Pradesi, Majid Isrok.